बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अली हुसैन स्काई न्यूज़ के साथ एक बार फिर से हाज़िर हूँ। पाकिस्तान की सियासत बहुत ही अहम मराइल में दाखिल हो चुकी है। कुछ सियासी प्लेयर पार्टी छोड़ रहे हैं, कुछ आ रहे हैं, कुछ जा रहे हैं। इसी तरह का एक सियासी मंजरनामा आपके सामने है और अब एक सियासी सेटअप आपके सामने है कि जो तारीख गवाह है कि जब भी किसी का पांसा भारी हो जाता है या पॉपुलैरिटी ज़्यादा हो जाती है किसी शख्स की, तो कुछ लोग उसके पार्टी में आना चाहते होते हैं, उसके साथ अटैच होना चाहते होते हैं। और कुछ लोग जिनको इजाज़त नहीं मिल रही होती या जिनको कोई मुंह नहीं लगा रहा होता है, वो फिर क्या करते हैं कि अंगूर खट्टे हैं वाली कहानी में बना लेते हैं कि जी ये पार्टी ठीक नहीं है, ये चीज़ ठीक है। इसी तरह अब मैं आपको बता दूं कि एक मुस्लिम लीग नून का वर्कर है, शायद खाकान अब्बासी साहब, प्राइम मिनिस्टर भी रहे हैं वो, उन्होंने जनाब क्या कहते हैं मुस्लिम लीग नून छोड़ने का फैसला कर दिया है और खैराबाद करने का, राहें जुदा करने का फैसला कर लिया। मैं 2-3 बार पहले भी ये कह चुका हूँ कि उनकी जो वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे थे कोहाट में, बलोचिस्तान में, तो मुझे उसी टाइम ये लग रहा था जिसमें क्या कहते हैं वो हमारे क्या कहते हैं फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर भी थे और मिफ्ता इस्माइल साहब जो हैं, तो ये दो शख्स सिर्फ और सिर्फ नजर आते थे पूरी PMLN में से। बाकी और कोई उनकी क्यादत नहीं नजर आ रही थी, कोई उनमें से कोई और लीडरशिप नहीं नजर आ रही थी, सिर्फ यही दो शख्स नजर आ रहे थे। तो मुझे उसी टाइम शक था, बल्कि यकीन था कि ये राहें जुदा होने वाली हैं अच्छी खासी और फूट पड़ेगी पार्टी में, जो पड़ गई। और ये अब अपना एक नया लाएअमल बनाएंगे, नया सेटअप बनाएंगे। ये कुछ वो लोग हैं जो चाहते हैं कि पाकिस्तान में इंतखाबात हों, जो चाहते हैं पाकिस्तान में इलेक्शन हो, ये लूली लंगड़ी हुकूमत जाए, किसी साइड पे लगे, तो प्रॉपरली एक हुकूमत आए, क्योंकि इनके अपने भी कारोबार पाकिस्तान में है। जैसे ब्लू एयरलाइन जो है वो शायद खाकान अब्बासी ओनर है उसके, तो इस तरह के और भी काफी मतलब प्रोजेक्ट्स पे उन्हें भी पता है कि पाकिस्तान डाउनफॉल में जा रहा है। और वजह क्या है? पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। अब जो ओवरऑल सियासी स्केच बनाया जा रहा है वो ये है कि एक दहशतगर्दी हुई है, और दहशतगर्दी आपको पता है पेशावर में हुई है, 100 के करीब लाशें उठाई गई हैं, जनाजे पड़े गए हैं। और भी पाकिस्तान में अब दहशतगर्दी शुरू हो चुकी है। पिछले 4 सालों में ना कोई ड्रोन अटैक हुआ, ना कोई मतलब किस तरह की दहशतगर्दी का हमने बड़ा वाकया देखा। लेकिन ये जो 8 महीने गुजरे हैं, इसमें महंगाई भी देखी, दहशतगर्दी भी देखी, और इस तरह की लाशें उठते हुए भी हमने देखी 100 की 100। तो ये अब एक नया स्केड्यूल बनाया जा रहा है, एक नया सेटअप बनाया जा रहा है कि अवाम को उस एक चीज़ दिखाई जाए कि दहशतगर्दी आ गई पाकिस्तान में, बहुत ज़्यादा दहशतगर्दी है, एमरजेंसी नाफिज की जाए और कहा जाए कि इलेक्शन कुछ अरसे के लिए मुलतवी किए जाएं ताकि ये दहशतगर्दी जो है ये ख़त्म हो। और जो ये बात नहीं सुनता तो उसको हम कहें कि ये पाकिस्तान का वफादार नहीं है, ये जमहूरी शख्स नहीं है, ये फितना फसाद है। और इस तरह की बातें करके हम उसको डाउन पे ले आए, डिग्रेड करें। लेकिन जो पाकिस्तान की अंदर एस्टेब्लिशमेंट है उसने एक फैसला किया है, इस्लामाबाद और पिंडी में एक बड़े फैसला हुआ है। वो क्या है वो मैं आपके साथ जरा शेयर कर देता हूँ। पिंडी और इस्लामाबाद से बड़ी खबरें आ रही हैं, बड़े फैसले किए जा रहे हैं। और एक फैसला ये है जो एस्टेब्लिशमेंट की करके बैठी है कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान साहब को नायल किया जाए, सिस्टम से अलग किया जाए, निकाला जाए। इमरान खान साहब को कहा जाए कि बस नायल ही करेंगे उसकी किसी न किसी तरीके से, तो वो खुद खामोश हो जाएंगे। इस तरह के प्लान्स बन रहे हैं। उसमें जो बैरूनी एस्टेब्लिशमेंट है, जो इनके करता धरता है आप कह लें, जो रिजीम चेंज ऑपरेशन जिन्होंने प्लान किया, वो लोग भी शामिल हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है। और वो ये चाहती है कि हम पाकिस्तान पे अपना होल्ड रखें, एक ऐसा शख्स पाकिस्तान में वज़ीर आज़म हो जो हमारा क्या कहते हैं बात माने, जो हमारे आकाओं की तरह हमारी बात माने, हमारे आगे सरनगू हो, गुलाम हो, ऐसा शख्स जो उनको सूट करता हो। और इमरान खान जैसा शख्स तो उनको सूट करता नहीं है, क्योंकि उन्होंने आगे चाइना के CPEC को भी काउंटर करना है और भी अपनी चीज़ें पाकिस्तान में उन्होंने प्लांट करनी है। तो ये एस्टेब्लिशमेंट और वो एस्टेब्लिशमेंट मिल के
یہ مطلب کہ نیا سسٹم جو ہے بنا رہے ہیں، یہ نیا اتفاق رائے ہوا ہے ان میں کہ عمران خان صاحب کو کسی طریقے سے کیا کہتے ہیں سسٹم سے نکالا جائے۔ اس کے لیے اب جو چیزیں تیار کی جا رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ عمران خان صاحب کے لوگوں پہ ہاتھ ڈالا جائے گا، پہلے عمران خان صاحب کے خود کمزور کیا جائے گا، لوگوں کو الگ کیا جائے گا، خرید و فروخت کے ساتھ نہیں ہوتا تو دہشت گردی کے مقدمے کاٹے جائیں گے، ویسے مقدمے غداری کے بنائے جائیں گے۔ اب جو نئی لسٹ بن رہی ہے وہ میں آپ کے ساتھ ذرا شیئر کر دیتا ہوں۔ اس میں یہ ہے کہ جو سینئر صحافی ہیں کچھ جو مطلب کہ مراسلہ حکومت کو کاؤنٹر کر رہے ہیں، مراسلہ حکومت کے ساتھ نہیں کھڑے ہیں، ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا، وکلاء برادری کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں۔ اس کے علاوہ کیا کہتے ہیں سیاستدان جو ہیں ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا، جو سوسائٹی کے ایکٹیوسٹ لوگ ہیں ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا، پھر سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ جو لوگ ہیں جو عمران خان صاحب کی فیور ہیں ان کے اوپر بھی ہاتھ ڈالا جا سکتا ہے۔ اور یہ ایک لسٹ بن چکی ہے، 300-400-500 بندوں کی لسٹ بنائی جا چکی ہے جس کے اوپر منع عمل ہوگا اور عمران خان صاحب کو چیلنج کیا جائے گا کہ عمران خان صاحب کو بھی پھر سسٹم سے کیسے نکالنا ہے، کیونکہ یکدم اگر اس طرح کو کوئی ایکشن لیا جاتا ہے، کوئی کارروائی ڈالی جاتی ہے تو پاپولرٹی اتنی ہے عمران خان صاحب کی کہ ماحول بہت زیادہ خراب ہو جائے گا پاکستان میں، ایون کہ فتنہ فساد شروع ہو جائے گا۔ تو یہ ایک نئی ترکیب تیار کی جا رہی ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ پرویز الہی صاحب کے گھر کے اوپر چھاپا مارا گیا، شیخ رشید صاحب کو ٹویٹ کرنے کے اوپر، جو زرداری کے بیان تھا، عمران خان صاحب کا بیان تھا زرداری کے لیے، اس کے اوپر ایک شیخ رشید صاحب نے ٹویٹ کیا ہے، اس کے اوپر مطلب کہ کیا کہتے ہیں پرچہ کاٹ دیا گیا ہے اور وہ عدالتوں میں گھوم رہے ضمانت کے لیے۔ یہ چیزیں اب تیار کی جا رہی ہیں اور یہ ہوں گی، آپ کو ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، اور کیونکہ ظاہر ہے کسی نہ کسی طریقے سے جو بیرونی اسٹیبلشمنٹ ہے، جو طاقتور لوگ ہیں، انہوں نے پاکستان میں اپنا ایک کیا کہتے ہیں ریپرزنٹیٹو بٹھانا ہے۔ وزیر اعظم تو ہمارا ہی ہوگا لیکن ریپرزنٹیٹو ان کا ہوگا، ان کی نمائندگی کر رہا ہوگا، ان کی باتیں مان رہا ہوگا، ان کے آگے سرنگون ہوگا، یہ وہ کرنا چاہتے ہیں۔ آج رانا ثناء اللہ صاحب نے اور مریم صاحبہ خطاب کر رہی ہیں، تو رانا ثناء اللہ صاحب نے خطاب کیا ہے ورکر کنونشن سے باولپور میں، تو بڑی بڑی لمبی ہانکی جی پنجاب میں اگلی حکومت ہماری ہوگی، ہم پنجاب میں جھنڈے گاڑ دیں گے، اور یہ جو کچھ مہنگائی، یہ جو کچھ ہوا ہے یہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کی وجہ سے ہوا ہے، ان کا جو معاہدہ IMF کا وہ ہم ماننا چاہتے ہیں، وہ ہمیں مجبوری ہے ماننا، اس کے اوپر عمل کرنا ضروری ہے۔ تو بھائی اگر عمران خان صاحب کی وجہ سے ہوا تو عمران خان صاحب کو کرنے دیتے حکومت، عوام تو خوش تھی، خوشحال تھی، پیٹرول سستا تھا، ڈیزل سستا تھا، گیس سستی تھی، بجلی سستی تھی، روٹی سستی تھی، مکان سستے تھے، چیزیں چل رہی تھی، لوگوں کے کاروبار چل رہے تھے، کوئی پاکستان چھوڑ کے نہیں جا رہا تھا، تو کرنے دیتے۔ اگر ملبہ آتا تو ان کے اوپر آتا، آپ نے اڑتا تیر کیوں مطلب لیا؟ یہ بات مجھے نہیں سمجھ آئی، ایک چیز۔ دوسرا، بڑی بڑی لمبی ہانک دی ہیں انہوں نے جی، یہ فتنہ ہے، یہ فساد ہے، یہ ناسور ہے ملک کے لیے، قوم کے لیے۔ عمران خان صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ کیا کہتے ہیں ووٹ کی طاقت سے ہم اس کو نائل کریں گے۔ بھائی آپ نے ووٹ کی طاقت سے تو کرنا ہے یا نہیں کرنا، لیکن ویسے آپ نے پراپرلی پلان بنایا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کو نائل کرنا ہے تاکہ لیول پلینگ فیلڈ ہمیں بھی ملے، ہم بھی میدان میں آئیں تو برابر کی نوعیت پہ آئیں۔ یہ چیز آپ نے بہت پہلے سے سوچی ہوئی ہے، اب کی کوئی بات نہیں ہے۔ اور اگر یہ خدا نخواستہ ہوتا بھی ہے تو پھر آپ کو پتا جائے گا کہ عوام کس کے ساتھ ہے، کس کو ووٹ کی طاقت۔ آپ کو بھول گئے جو ضمنی الیکشن ہوئے ہیں ان میں آپ کو بھول گئے ہیں کہ ووٹ کی طاقت کس کو ملی ہے اور کس نے ووٹ کی طاقت حاصل کی ہے، یا کس شخص نے 13 سیٹوں پہ اکیلے مطلب کہ کیا کہتے ہیں میدان مارا ہے، بھول گئے آپ ایک چیز۔ دوسرا، فواد چودھری صاحب کو رہا کر دیا گیا، ان کی روکار جاری کر دی گئی ہے۔ سیشن جج ہیں جی فیضان حیدر گیلانی صاحب، ایڈیشنل سیشن جج ہیں، انہوں نے جناب کیا کہتے ہیں اڈیالہ جیل میں جو فواد چودھری صاحب ہیں ان کے لیے روکار جاری کر دی ہے، ان کو ضمانت منظور ہو گئی ہے۔ یہ PTI کے لیے ایک گڈ سائن ہے۔ اور دیکھیں آگے کیونکہ ایک اور لسٹ تیار ہے، کچھ لوگ اور ابھی PTI کے اٹھائے جائیں گے، ان کے سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ اٹھائے جائیں گے، وکلاء برادری کو ہاتھ ڈالا جائے گا، صحافی برادری کو، سیاستدانوں کو ہاتھ ڈالا جائے گا۔ تو یہ دیکھیں یہ چلتا ہی رہنا ہے، لیکن الیکشن ملتوی نہیں ہونے چاہیے، یہ ڈیموکریسی نہیں ہے، یہ آئین اجازت نہیں دیتا ہے، 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے، مگر جو کوشش کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کسی طریقے سے ملتوی ہو جائے۔
تاکہ ہم اپنا ایک یہ ابھی مریم صاحبہ جو جلسے جلوس کرنے جا رہی ہیں یہ صرف اسی وجہ سے کہ تاکہ ہم اپنا کوئی آگے منہ دکھانے کے قابل ہو جائیں عوام میں جانے کے لیے. تو اپنا خیال رکھیں, اپنے بھائی کے اس چینل کا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.